اقوام متحدہ میں مقبوضہ کشمیر پر اجلاس، وزیر خارجہ امریکہ روانہ۔ ملاقاتوں میں مشرق وسطی کی صورتحال پر بات چیت ہوگی۔ مقبوضہ کشمیر پر اقوام متحدہ سلامتی کونسل کے اجلاس میں شرکت کے لیے وزیر خارجہ 3 روزہ دورے پر امریکہ روانہ ہوں گے۔ اقوام متحدہ میں مقبوضہ کشمیر پر اجلاس، وزیر خارجہ امریکہ روانہ۔ ملاقاتوں میں مشرق وسطی کی صورتحال پر بات چیت ہوگی۔ مقبوضہ کشمیر پر اقوام متحدہ سلامتی کونسل کے اجلاس میں شرکت کے لیے وزیر خارجہ 3 روزہ دورے پر امریکہ روانہ ہوں گے۔